घटिया रवैया की मजम्मत करते हैं। आप घटिया हैं क्योंकि आप इस रवैये की मजम्मत नहीं कर रहे, आप कुछ और कर रहे हैं, आप चमचागिरी कर रहे हैं। ये पीटीआई ने कुछ नहीं किया जो तुम्हारे आका रिटायर्ड फारग नवाज शरीफ के जलसों में होता। वो बड़ा कोठा फला लिया तो छोटा कोठा तो अकल नू हथ मार। दलाल चौधरी तेरे अपने जेड़े ने ना वो करते रहे, मैं सड़कों पे घसीटूंगा, मैं फलाना करूंगा, ये ऑल दिस वाज नॉनसेंस। कल तो लीडर अगर पीटीआई ज्वाइन करे वो अकल नू हथ मार। या दलाल चौधरी ने कहा कि जो बदतमीजी और अंडे जूते स्याही का रवैया पीटीआई ने सियासत में बोया है, आज इसी रवैये का सामना पीटीआई को करना पड़ रहा है। फर्क ये है कि हम इस घटिया रवैया की मजम्मत करते हैं। आप घटिया हैं क्योंकि आप इस रवैये की मजम्मत नहीं कर रहे, आप कुछ और कर रहे हैं, आप चमचागिरी कर रहे हैं। और एक बात याद रखना, ये पीटीआई ने कुछ नहीं किया। तुम्हारे जो आका है ना, जिनके आप मुलाजिम हो, ऑफ द रिकॉर्ड मैं वो बात कर नहीं सकता जो तुम्हारे आका रिटायर्ड फारग नवाज शरीफ के जलसों में होता था। एक बात करता था वो ये या उनका कोई चमचा, जलसायाम की बात कर रहा हूं कि ये बड़ा कोठा फला लिया तो छोटा कोठा। बात सुनो खुद भुट्टो साहब, देखो मैं कोई साइड वाइड नहीं लेता, मैं सच्ची बात करता हूं, इसलिए मेरी कभी किसी हुकूमत से बनी नहीं है। एक बात ज़हन में रखना, भुट्टो साहब उन्होंने क्या कहा था जलसायाम में, क्या कहा था, फिर कहा था, फौरन कहा था काट दो काट दो काट दो। कटना कितों सी उन्हें, वो तो ऑन एयर, उस वक्त तो ये है भी नहीं थे चैनल चूनल, वो तो ऑन एयर हो गया था। फिर एक बार जब बेनजीर भुट्टो असेंबली में येलोइश ड्रेस पहना हुआ था दाखिल हुई, तो नून लीग के चमचे वजीर ने क्या कहा था, तो अकल नू हथ मार। दलाल चौधरी तेरे अपने जेड़े ने ना वो करते रहे, मैं सड़कों पे घसीटूंगा, मैं फलाना करूंगा, ये ऑल दिस वाज नॉनसेंस। अंतड़ियां निकाल लूंगा और पता नहीं माल निकाल लूंगा तो फलाना कर लूंगा। ये लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए कर्ज उतारो, मुल्क संवारो। ये तुम्हारी हिस्ट्री है, तुमने वाकया भी नहीं सुना होना, चुके हैं पढ़ो। एक चमचा एक करछा उसने साइड चेंज कर ली तो तुम्हारे अवाम, मेरे भी अवाम, इस मुल्क के भी अवाम नारे पता क्या लगा रहे थे, ताजा खबर आई है खिजर साटा पाई है। वो बेगैरत पता नहीं बिक गया था, क्या हो गया था, उसने साइड चेंज की, वो मुकद्दस हो गया। कल तो लीडर अगर पीटीआई ज्वाइन करे वो अकल नू हथ मार। या तो एक दो चार पांच जो 5-7 लोग हैं, कई तो छोड़ गए हैं। जावेद हाशमी वो लानत भेज के गया, तुम तो जावेद हाशमी के पांव की खाक नहीं है, पढ़ा लिखा है, फैमिली बैकग्राउंड, ये वो। हालांकि मैंने उसकी मुखालफत की थी यूनिवर्सिटी में। मेरे बचपन के दोस्त हफीज खान वो प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए, ये उनके सदके इलेक्ट हुआ था, लेकिन इसका ताल्लुक जमीयत के साथ था और जमीयत मुझे कभी हजम नहीं हुई। बट स्टिल कहां तुम कहां वो छोड़ के चला गया था, आज फिर उसको पीटीआई याद आ रही है। तो व्हाट इज दिस, स्टॉप ब्लेमिंग। आगे चलते हैं। इमरान खान की हिदायत पे पार्टी के मजीद 5 अरकान असम्बली ने कायमा कमेटी से इस्तीफा दे दिया, जिसके बाद मजमूई तौर पे मुसाफी होने वाले का यार वही कहाना है, 52 हो गई है। 25 अरकान ने ताहाल इस्तीफा नहीं दिया। बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि कौमी असम्बली के ईवान से अपोजिशन लीडर हटा दिया गया है और हमारे लोगों को नाअहल किया जा रहा है। ऐसे हालात में बातचीत की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं। बात ठीक है, लेकिन बैरिस्टर साहब बैरिस्टर है ना, कोई फिलोसोफर तो नहीं है। उनको ये नहीं पता कि ऐसी हर नाअहली आपकी पार्टी को हैरान कुन अहलियत तक लेके जा रही है। बात सुनो, रिकॉल करें, 50,000 बार छप चुकी तस्वीर भुट्टो की लावारिस लाश टूटी फूटी चारपाई पे है। कोई 5-7 बंदों के तो कोई नहीं। आज जिसने ये किया उसका मज़ार किधर है? फैसल मस्जिद में।
اللہ معاف کرے. کوئی جانتا ہی نہیں. پہلے ابتدائی چند سالوں میں جو ویگن ڈرائیورز ہوتے تھے کہتے تھے جبڑا سٹاپ، حالانکہ وہاں جبڑا بھی نہیں ہے. اور وہ بھٹو جو بالکل شرنک ہو گیا تھا، اس کی ڈیڈ باڈی ٹوٹی پھوٹی چار پائی، آپ نے دیکھی ہوگی، تصویر بنا ڈھونڈ کے دیکھ لو. 5 4 بندے 6 بندے تھے، بیٹی اور بیوی کو اجازت نہیں. سو اہلی نااہلی بیرسٹر گوہر صاحب، آپ بہت اچھے وکیل ہوں گے اور آپ بہت اپ رائٹ آدمی ہیں، میں جانتا ہوں، لیکن یہ اس طرح کی باتیں نہیں. اٹس پارٹ آف دا گیم. پالیٹکس جو ہے اگر اس ملک میں کرنی ہے تو یہ سب کچھ سوچ کے کرو اینڈ بی پریپیئرڈ فار اٹ. نیکسٹ اور آخری، یہ میں ایک بات آپ کے ساتھ شیئر کروں، ایکڈیمک قسم کی بات ہے، فلسفیکل سی بات ہے. معاشرہ ہم بولتے ہیں، لفظ معاشرہ، معاشرہ لفظ نکلا ہے معاش سے، روٹی روزی سے، معاش. اور وہ معاشرہ مکروہ ہو جاتا ہے جہاں معاش کی منصفانہ تقسیم ختم ہو جائے. غریب بہت غریب ہو، امیر بے تحاشا غریب امیر ہو، محروم بے تحاشا محروم ہو، اور جو مال و زر سے لدا ہوا ہے، جس نے ملک لوٹا ہوا ہے، کمیشن کک بیکس کھائے ہوئے ہیں، بہت جائیداد میں، وہ یعنی دو انتہا ہیں. معاشرہ انسانی معاشرہ ہوتا ہے جس میں معاش کی منصفانہ تقسیم ہوتی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سارے کروڑ پتی ہوں اور ارب پتی ہوں اور کھرب پتی ہوں اور ڈالروں میں ہوں، ایون فیلڈ میں سب کے گھر ہوں. نو، ناٹ ایٹ آل. میں کچھ اور عرض کر رہا ہوں، جہاں دولت مند ترین لوگ بھی ہوں اور جو عام آدمی ہے اس کی دسترس میں بآسانی آ جائیں 3 چیزیں: روٹی کپڑا مکان، جس پہ بھٹو نے بے وقوف بنایا تھا اور بہت سے لوگ آج بھی بن رہے ہیں. روٹی کپڑا مکان، یہ سمبولک باتیں ہیں. اس میں علاج بھی شامل ہے، اس میں بچوں کی تعلیم بھی شامل ہے، اس میں لا اینڈ آرڈر بھی شامل ہے. بنیادی چیزیں آپ دے دو اور عام انسان ان بھیڑیوں کی طرح، تیندووں کی طرح، ان بے شرموں کی طرح وہ نہیں ہوتا. ہمارے ایک مرحوم شاعر، میں ان کو ملا کبھی نہیں، ان کا نام تھا نثار ناسک. ان کا ایک شعر سنیں: دل میں اب تک جل رہی ہیں آرزو کی 2 لبیں، جیسے چراغ کی لو ہوتی، موم بتی کی لو ہوتی. دل میں اب تک جل رہی ہیں آرزو کی 2 لبیں، ایک وہ پیاری سی لڑکی، ایک وہ اچھا سا گھر. بس ایک وہ چھوٹا سا گھر، آئی ایم سوری، میں معافی چاہتا ہوں، ایک وہ پیاری سی لڑکی، ایک وہ چھوٹا سا گھر. عام آدمی کچھ نہیں مانگتا، لیکن یہ ایسے درندے، ایسے بھیڑیے ہیں، یہ ایسی جھونکیں ہیں، جب تک یہ پھٹیں گی نہیں انہوں نے خون چوسنے سے باز نہیں آنا. اچھا، اس کو بھی میں تھوڑا ایکسپلین کر دوں، جو کہ شاعری ہوتی ہے. ایک وہ پیاری سی لڑکی کا مطلب وہ نہیں ہے کہ کوئی صوفیہ لورن ہو یا جو بھی آج کل کی، میں تو اپنے زمانے کی وہ بات کر سکتا ہوں، میرلن مینرو ہو. نو، جو جس کو اچھی لگے. جب لیلا کو ایک عباسی خلیفہ نے دیکھا تو حیران رہ گیا. اس نے کہا کیا تم واقعی لیلا ہو؟ اس نے کہا ہاں. امیر المومنین، میں تو لیلا ہی ہوں، لیکن آپ کیس یعنی مجنو نہیں ہے. تو ایک وہ پیاری سی لڑکی، وہ اپنی اپنی ڈیفینیشن ہوں، یہ ساری پیاریاں نہیں ہوں، اس لیے اس سے اٹ ڈزنٹ میک اینی ڈفرنس. اصل بات یہ ہے اے پیسفل لائف. تو جو معاشرہ محروم طبقات کو بنیادی ضروریات زندگی نہیں دے سکتا،
وہ جعلی، گھٹیا، مصنوعی اور بدصورت ہوتا ہے. ہمارا معاشرہ ماشاءاللہ آہستہ آہستہ، یہ اوور نائٹ نہیں ہوا، یہ کھیل کو 10 20 25 سال کا نہیں ہے، بتدریج ہوا ہے. مجھے کل ڈاکٹر فیاض، بہت بڑے باٹنسٹ ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ پہلے اچھا ہوتا تھا. میں نے کہا آپ کی غلط فہمی ہے، آپ سائنٹسٹ ہو، آپ فلاسفر نہیں ہیں، آپ کو چیزوں کو انٹرپریٹ کرنا نہیں آتا. کب کی بات ہے جب حبیب جالب اس پورے ملک میں چیختا پھرتا تھا، پاؤں ننگے ہیں بے نظیروں کے، ہر بلاول ہے دیس کا مقروض، پاؤں ننگے ہیں بے نظیروں کے. یہ نظام پہ تھوکنے والی بات تھی کہ تم کوئی بے نظیر بو نظیر نہیں ہو نا، تمہارا بیٹا، چونکہ ملک کے سارے بیٹے وہ اگر مقروض ہیں تو تمہارا بلاول بھی. اچھا، میرے ٹین ایج کے زمانے میں ایک فلم آئی تھی، اس کا نام تھا روٹی. اس کا تھیم سانگ پتا کیا تھا؟ پاکستان کا ایک بہت مقبول، مجھے تو اچھا نہیں لگا کبھی، ایکٹر تھا پنجابی اکمل. اسے یہاں ہم تو عجیب چھچورے سے لوگ ہیں، وہ اس کو کہتے تھے پنجابی کا دلیپ کمار. وہ اکمل صاحب ہیرو تھے، ہیروئن مجھے یاد نہیں. فلم کا نام تھا روٹی. اس کا تھیم سانگ پتا کیا تھا؟ روٹی دا سوال ہے، جواب جدا روٹی ہے، بڑے بڑے لوگوں نے یہ گل بڑی چھوٹی ہے. پھر حبیب جالب بھول گئے، پورے ملک میں ماتم کرتا پھرتا تھا. وہ 20 روپیے من آٹا، اس پر بھی ہے سناٹا، ہوں روٹی 20 روپے دی ہے. اس وقت 20 روپے من افورڈ نہیں ہوتا. سو یہ معاشرہ مکروہ ہو چکا ہے، یہ معاشرہ رہ نہیں گیا. اور اسی کے نتیجے میں مجھے یہ سب کچھ یاد آیا. یہ